चौंका देने वाली खबरों ने इस हफ्ते जापान को हिलाकर रख दिया। नए साल के दिन सेंट्रल जापान में एक मुहलिक ज़लज़ला आया, जिसके बाद अगले दिन टोक्यो के हनीदा हवाई अड्डे पर एक मुहलिक तैयारा गिरकर तबाह हुआ। नोटो नामी जजीरा, जहां 7.6 मैग्नीट्यूड के ज़लज़ले ने बड़े पैमाने पर जन्म लिया और तबाहकुन आग को भी जन्म दिया, जिससे कई सारी इमारतें और बुनियादी ढांचा गिरकर तबाह हुआ। जापान एयरलाइन के तैयारे के जापान कोस्ट गार्ड के तैयारे से टकराने के बारे में नई तफसीलात सामने आ रही हैं, जो ज़लज़ले के लिए इमदादी सामान लेकर जा रहा था। टोक्यो नए साल के दिन जापान के वसी इलाके को हिलाकर रख देने वाला बड़े पैमाने पर ज़लज़लों के एक झुरमट में ताज़ा तरीन था, जो 2020 के अवाखिर से जापान के समंदर पर वाक़े जजीरा नुमा नोटो के इलाके से टकरा रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि ज़मीन पानी को एक उनसर के तौर पर शुबा है और ख़बरदार किया कि मज़ीद ज़लज़ले भी आ सकते हैं। क्विक इन्फॉर्मेशन टीवी की एक वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। जापान में पीर के रोज़ 7.6 मैग्नीट्यूड का एक ज़लज़ला आता है, जिसकी तादाद 1995 में कोबी में आने वाले 7.3 मैग्नीट्यूड से ज़्यादा थी और इसमें 6000 से ज़्यादा अफराद हलाक हुए थे। नए साल के ज़लज़ले ने इमारतों को गिराने और आग भड़काने के अलावा इशिकावा के प्रीफेक्चर में सुनामी की एक बड़ी वार्निंग दी थी। जापान की मौसमियाती एजेंसी के मुताबिक जापान में एक ही वक्त में 19 ज़लज़ले आए, जिनमें से कुछ की तादाद 3 से 5 के दौरान थी और एक की तादाद 7.6 दर्ज की गई, जो कि बहुत ज़्यादा थी। शाम के 5:30 बज रहे थे जब 7.6 मैग्नीट्यूड का एक बड़ा ज़लज़ला आता है, जिसकी वजह से जापान के इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा लॉस होता है। 2020 के बाद से नोटो के इलाके में ऊपरी 5 या इससे ज़्यादा शिद्दत के 5 ज़लज़ले आए हैं, जिनकी वजह से इंसानी जानी नुकसान हुआ है। मई 2023 में इसने जापान के पैमाने पर ऊपरी 5 और बालाई 6 के झटकों का एक सिलसिला देखा, जिसके नतीजे में 49 अफराद जख्मी और तकरीबन 200 रिहायशी इमारतें भी तबाह हुई थी। दिसंबर 2020 के बाद से इस खित्ते में एक या इससे ज़्यादा शिद्दत के 500 से ज़्यादा ज़लज़लों की तस्दीक हो चुकी है। हुकूमती मुहक्किकीन ने मई में खबरदार किया था कि ये सरगर्मी कुछ अरसे तक जारी रहने की तवक्का है और उन्होंने आफात से बचाव के इक़दामात को मजबूत करने पर जोर दिया। टोक्यो इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के शोबा अर्थ एंड प्लेनेटरी साइंस के प्रोफेसर जोनिची नाकाजीमा ने कहा कि ज़ेरे ज़मीन पानी का बढ़ता हुआ फॉल्ट्स में दाखिल हो सकता है। ज़लज़ले की लहरों के मुहक्किकीन के तज्ज़िये से पता चलता है कि पानी 20 से 30 किलोमीटर की गहराई में जमा हो रहा है और अगर ये तकरीबन 10 से 15 किलोमीटर तक बढ़ता है तो इससे ज़लज़ला आने का खदशा है। नाकाजीमा ने कहा, ज़लज़ले के झुंडों के तकरीबन कोई मुशाहिदा नहीं किया गया है, जिसकी शिद्दत 7 से ज़्यादा बताई जा रही है। खबरदार करते हुए कहा कि निस्बतन बड़े ज़लज़लों का सिलसिला एक ख़तरा है। टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होती हैं? सबसे पहले आपको इसको समझना पड़ेगा। टेक्टोनिक प्लेट्स चट्टान के बड़े स्लैब जो ज़मीन की परत को तकसीम करते हैं, ज़मीन के मंजरनामे को नई शक्ल देने के लिए मुसलसल हरकत करते रहते हैं। टेक्टोनिक प्लेट्स ज़मीन की परत और सबसे ऊपर वाले मेंटल के बहुत बड़े टुकड़े होते हैं। ये समंदरी क्रस्ट और बर्रे आज़मी परत से मिलकर बनते हैं। ज़लज़ले समंदर के वसत की चोटियों और प्लेटों के किनारों को निशान जद करने वाले बड़े फॉल्ट्स के आसपास आते हैं। टेक्टोनिक प्लेटों की हरकत की वजह से ज़मीन हमेशा हरकत में रहती है। 7 बड़ी प्लेटें 7 बड़े आज़मों में पैसिफिक ओशन का बड़ा हिस्सा बनाती हैं। इनका नाम करीबी ज़मीनों, समंदरों या खित्तों के नाम पर रखा गया है। वर्ल्ड एटलस 7 बड़ी प्लेटों के नाम रखता है: अफ्रीका, एंटार्कटिक, यूरेशियन, इंडो ऑस्ट्रेलियन, शुमाली अमेरिका, पैसिफिक और जनूबी अमेरिका, जिसे रिंग ऑफ फायर का नाम दिया गया है। रिंग ऑफ फायर इन सब से मिलकर पैसिफिक ओशन में बना है। तो जो मुल्क, जो एरिया दुनिया की इन टेक्टोनिक प्लेट्स की बाउंड्रीज पर रिलाई करते हैं, वहाँ सबसे ज़्यादा अर्थक्वेक्स देखने को मिलते हैं। और जापान मुल्क की ख़ास बात यह है कि वो एक ऐसी जगह पर सिचुएटेड है जहाँ पर 4 अलग अलग टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे से मिल रही हैं: द पैसिफिक प्लेट, फिलीपीन प्लेट, यूरेशियन प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट। यही सबसे बड़ी वजह है जापान में इतने सारे अर्थक्वेक्स देखे जाने के पीछे। अभी यहाँ पैसिफिक प्लेट की अपनी एक ख़ास बात यह है कि पैसिफिक प्लेट में सबसे ज़्यादा टेक्टोनिक एक्टिविटी देखने को मिलती है। लेकिन इन टेक्टोनिक प्लेट्स के बीच में जो रीजन मौजूद होते हैं, वहाँ अर्थक्वेक्स की काफ़ी कम फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। लेकिन ये मेन टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे से किस तरीके से टकराती हैं,
اس کے پیچھے بھی الگ الگ طریقے کی باؤنڈریز بن سکتی ہیں، جیسے کہ کنورژن باؤنڈری، جب ایک پلیٹ ٹکرا کر دوسری کے نیچے گھس جاتی ہے، یا پھر ڈائیورجنٹ باؤنڈری، جہاں پر دونوں پلیٹس ایک دوسرے سے دور جاتی ہیں۔ ٹرانسفارم باؤنڈریز، وہ جگہیں جہاں پلیٹیں ایک دوسرے کے پیچھے سے پھسلتی ہیں۔ ان میں سے کنورجنٹ اور ٹرانسفارم والی باؤنڈریز میں زیادہ تر ارتھکویکس دیکھنے کو ملتے ہیں، اور جو پیسیفک پلیٹ ہے اس کی باؤنڈری ایک کنورجنٹ باؤنڈری ہے، اور اس میں بھی ایک اسپیسیفک ٹائپ ہے جو ہے سبڈکشن زون۔ سبڈکشن زون میں سب سے زیادہ پاورفل ارتھکویکس دیکھنے کو ملتے ہیں، کیونکہ اس ٹائپ کے کولیشن میں جب ایک پلیٹ دوسری سے ٹکراتی ہے تو بالکل اس کے نیچے گھس جاتی ہے، اور جب ایسا ہوتا ہے تو سمندر کے اندر ایک گڈھا سا بن جاتا ہے۔ اس گڈھے کو ٹرینچ کہا جاتا ہے۔ سمندر کے اندر جو ٹرینچز ہوتے ہیں وہ سمندر کے اندر بہت ہی گہرے حصے ہوتے ہیں۔ اسی طرح کا بہت ہی زیادہ فیمس ٹرینچ ہے جسے ماریانا ٹرینچ کہا جاتا ہے۔ ماریانا ٹرینچ بہت ہی ڈیپسٹ پوائنٹ ہے سمندر کا۔ اس کی گہرائی 35,751 فٹ ہے۔ اسی طریقے سے جاپان کے پاس بھی ایک ٹرینچ موجود ہے جسے جاپان ٹرینچ کہا جاتا ہے۔ یہ ٹرینچ 6,000 میٹر کی گہرائی تک لمبا ہے۔ جاپان ٹرینچ میں سب سے زیادہ گہرائی 8,020 میٹر تک بتائی جاتی ہے۔ جاپان ٹرینچ کے اوپر سے ہی گزرتا ہے رنگ آف فائر۔ اسی وجہ سے ان ٹیکٹونک پلیٹس کے موو ہونے پر جاپان میں بہت زیادہ زلزلے آتے ہیں اور سونامی آتے ہیں۔ جاپان کی کوسٹ لائن اس ٹرینچ کے بہت ہی قریب ہے، جس کی وجہ سے سونامی ویوز کو بہت کم ڈسٹنس ملتا ہے اور وارننگ دینے کا بھی ٹائم نہیں لگتا۔ اسی وجہ سے جاپان کو ہی بہت خطروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے سونامی اور ارتھکویک جیسی وجہ سے۔ لفظ سونامی تلفظ سو نا می سے مل کر بنا ہے۔ جاپانی الفاظ سو جس کا مطلب ہے بندرگاہ اور نامی جس کا مطلب ہے لہر پر مشتمل ہے۔ لفظ سونامی جاپان سے ہی پاپولر ہوا ہے۔ جاپان میں اتنے سارے سونامی آتے تھے کہ انہوں نے اپنے ورڈز میں سونامی قرار دے دیا۔ اس ڈیزاسٹر کے چلتے پوری دنیا میں سونامی ورڈ اتنا پاپولر ہو گیا کہ ہر کوئی سونامی یاد کرنے لگ گیا۔ اسی وجہ سے جاپان پاپولر رہا ہے سونامی کی رکاوٹیں ساحلی پٹی کے ساتھ لگانے کے لیے۔ سمندری حدود کے ساتھ ساتھ سونامی کی رکاوٹیں تعمیر کی گئیں۔ عمودی انخلا کی عمارتیں اعلیٰ ترین معیار کے مطابق تعمیر کی گئیں اور انخلا کی باقاعدہ تربیت متعارف کروائی گئی۔ زلزلے کے لحاظ سے فعال اس خطے میں جاپان کی عمارتیں نہ صرف زلزلوں کے خلاف مزاحمت کے لیے بنائی گئی ہیں، بلکہ اکثر عالمی سطح پر زلزلے سے بچنے والے فن تعمیر میں انہیں سونے کے معیار کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ 3 اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں۔ تائشین اسٹینڈرڈ۔ تائشین اسٹینڈرڈ وہ اسٹینڈرڈ ہوتا ہے جس میں بلڈنگ کی منیمم تھکنس، اس کے بیم، اس کا انفراسٹرکچر وغیرہ دیکھا جاتا ہے۔ جاپان میں زلزلے سے بچنے والی عمارتوں کے لیے یہ کم از کم ضرورت ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس میں لگے بیم کی موٹائی بہت زیادہ ہو۔ بار بار جھٹکے عمارت کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اسی لیے یہ ڈیزائن اونچی عمارتوں کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا۔ جاپان کی زلزلہ مزاحمت کی اگلی سطح سائشین اسٹینڈرڈز ہوتی ہے، جو اونچی عمارتوں کے لیے پہلے سے ہی موزوں ہے۔ اس میں ڈیمپرز شاک جذب کرنے والے استعمال ہوتے ہیں، جو عمارت کے فریم میں نصب ہوتے ہیں۔ زلزلے کے دوران ڈمپرز جھٹکوں سے زیادہ تر توانائی جذب کر لیتے ہیں، اور اسی طرح عمارت کو ڈھیلے ہونے اور گرنے سے روکا جا سکتا ہے۔ تیسرا اور سب سے ایڈوانس مین شین اسٹینڈرڈ کہلاتا ہے۔ اس میں بلڈنگ کے پورے اسٹرکچر کو زمین سے آئسولیٹڈ کر دیا جاتا ہے۔ لیڈ، اسٹیل اور ربڑ کی الگ الگ وائبریٹ لگائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے بلڈنگ انڈیپینڈنٹلی ہلے گراؤنڈ کے کمپیریزن میں۔ اگر گراؤنڈ ہل بھی رہا ہے تو زمین سے، لیکن بلڈنگ اسٹیبل رہتی ہے۔ جاپان میں ان ڈیزاسٹر سے بچنے کے لیے بہت کنٹرول سسٹم بنائے گئے ہیں۔ جاپان میں ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ ڈیسک، ڈیم اور ڈیک اور دیگر ڈھانچے کو بنیادی اقدامات کے طور پر شمار کیا جاتا ہے۔ جاپان نے تقریباً 2000 سالوں سے سیلاب کو کم کرنے کے لیے ڈیکس بنائے ہیں۔ یہ زلزلوں کا پتہ لگاتے ہیں، مرکز کا حساب لگاتے ہیں، اور پورے ملک میں بکھرے ہوئے 1000 سے زیادہ سیسموگراف سے وارننگ بھیجتے ہیں۔ جاپان کی موسمیاتی ایجنسی انتباہات جاری کرتی ہے اور ٹیلی ویژن اور ریڈیو چینلز، انٹرنیٹ اور موبائل فون نیٹ ورکس کو الرٹ بھیجتی ہے۔ زلزلے کی ابتدائی وارننگ سسٹم زلزلے کی متوقع شدت اور اصل حرکت کی متوقع آمد کے وقت کا پیشگی اعلان فراہم کرتی ہے۔ یہ زلزلے کے تخمینے کے مرکز کے قریب سیسموگرافز کے ذریعے مشاہدہ کیے گئے لہر کی شکل کے اعداد و شمار کا استعمال کرتے ہوئے زلزلے کے فورس اور شدت کے فوری تجزیے پر مبنی استعمال ہوتی ہے۔
اگرچہ سونامی نے اسے مستقل طور پر تبدیل کر دیا، توہوکو کے ساحل کی سب سے واضح نئی خصوصیت قدرتی نہیں ہے بلکہ یہ انسانوں کی بنائی ہوئی ہے۔ وسیع کانکریٹ سمندری دیواریں 2011 سے لے کر اب تک تقریباً 350 کلومیٹر سمندری دیواریں تعمیر کی جا چکی ہیں۔ مزید 80 کلومیٹر زیر تعمیر دیواریں تقریباً $12 بلین کے بجٹ سے تیار کی جا رہی ہیں۔ یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں کسی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔